السلام علیکم ویورز، ہم لائے ہیں آپ کے لیے ٹیلرنگ سے متعلق نیا یوٹیوب چینل جس کا نام ہے قادری ٹیلر، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیلرنگ سے متعلق نئی دلچسپ اور اہم ویڈیوز. سب سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ہر نئی آنے والی ویڈیوز سے متعلق کمنٹ ضرور کریں، اور ہر نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پہ کلک ضرور کریں. دنیا کا بہترین درزی بننے کے لیے یہ چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ہر نئی ویڈیو ضرور دیکھیں. تو اس ویڈیو میں ہم جانتے ہیں شلوار سے متعلق ایک اہم معلومات کہ شلوار کا گھیرا کتنا رکھا جائے کہ نہ شلوار کھلی ہو نہ ٹائٹ ہو. تو اس کے لیے دیکھتے ہیں ہم ایک کلیا. تو جی ہم نے یہ ریٹن ایک کلیا لکھا ہے، ٹھیک ہے. تو میں آپ کو یہ سمجھاتا ہوں شلوار کا گھیرا کتنا رکھنا چاہیے لمبائی کے حساب سے. اس کا کلیا یہ ہے کہ سب سے پہلے شلوار کی لمبائی لیں گے، اس کی لمبائی کتنی ہے. فرض کیجئے ہم نے ہماری شلوار کی لمبائی 36 انچ ہے، اب اس میں ہم 6 انچ ایڈ کریں گے. کتنے؟ 6 انچ. اب اس 36 میں 6 انچ ایڈ کیے تو ہو گیا 42 انچ. کتنا ہو گیا؟ 42 انچ، سوری 42 انچ. اب اس 42 انچ کو 2 سے ڈیوائڈ کریں گے جب تو آئے گا 21 انچ. اب یہ ہمارا شلوار کا گھیرا نکل چکا ہے. جی سامعین لسنرز ویورز، جب بھی آپ اس کلیے کے تحت کوئی بھی شلوار بنائیں گے تو انشاءاللہ دیکھیے گا بالکل کلیئر، زبردست، کوئی شکایت نہیں آئے گی آپ کو، ٹھیک ہے. اب اس کو پریکٹیکل بھی بتاؤں گا انشاءاللہ، لیکن وہ پریکٹیکل دیکھنے کے لیے آپ نئی ویڈیو ضرور دیکھیں.